कोहे तूर पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के 70 सरदारों के अहमकाना सवाल पर अल्लाह ताला ने उनको क्या सजा दी? एक हैबतनाक चमक और कड़क ने उन्हें आ लिया और वो कोयला हो गए। कुरान मजीद का अमल के लिहाज से सबसे मुश्किल लफ्ज कौन सा है? अल मुत्तकीन, क्योंकि इस पर अमल करना बहुत मुश्किल है। दुनिया में वो कौन सी मुकद्दस जगह है जहां हर साल हजारों लोग मरने जाते हैं? इंडिया के मुकद्दस शहर बनारस, जहां गंगा नदी के किनारे एक कितार में चिताएं धीमी आग में जल रही होती हैं, जहां हर साल हजारों हिंदू अकीदतमंद अपने आखिरी दिन गुजारने आते हैं। गंगा के किनारे मरना इस बात की जमानत समझी जाती है कि उन्हें वहां जला दिया जाएगा और उनकी अस्थियां गंगा नदी की सीढ़ियों के साथ या घाट के पानी में बखेर दी जाएंगी। हिंदुओं का मानना है कि ऐसा करने से उन्हें दूसरे जन्म के चक्कर से निजात मिल जाती है। क्या आप जानते हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को गुस्ल किसने दिया था? हजरत आदम अलैहिस्सलाम को गुस्ल हजरत शीस अलैहिस्सलाम ने दिया था। सूरह इब्राहिम में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम कितनी बार आया है? सूरह इब्राहिम में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम एक बार आया है। क्या आप जानते हैं कि फतह मक्का के दौरान मुसलमानों की तादाद कितनी थी? मुसलमानों की तादाद 10,000 थी। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अगर कोई नबी होता तो वो कौन होता? हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नमाज जनाजा किसने पढ़ाई? हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने। इमाम बुखारी ने सही बुखारी कितने साल में लिखी? इमाम बुखारी ने सही बुखारी 16 साल में लिखी। क्या आपको मालूम है कि सबसे बुरा खाना कौन सा है? हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बुरा खाना उस वलीमे का है जिसमें मालदारों को बुलाया जाए और फुकरा को छोड़ दिया जाए। घर में दाखिल होते वक्त क्या पढ़ने से शैतान दूर भाग जाता है? घर में दाखिल होते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ने से शैतान दूर भाग जाता है। बताइए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने विसाल के वक्त किसके घर में थे? हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर में थे। कोई शख्स कुर्बानी के दिनों में कुर्बानी ना कर सके तो क्या हुक्म है? जानवर की कीमत सदका करना होगी। कुर्बानी कितने दिनों तक हो सकती है? 3 दिन तक। कब्र इंसान को एक दिन में कितनी बार आवाज देती है? 4 बार। जिस्म के किस हिस्से से बाल खींचने से मौत भी वाक़या हो सकती है? नाक के बाल खींचने से। कुरान मजीद का सबसे पहला हुक्म क्या है? इक़रा सबसे पहला हुक्म है जो इल्म की अहमियत को जाहिर करता है। अगर किसी मामले में समझ नहीं आ रही हो तो क्या करना चाहिए? ऐसी सूरत में इस्तिखारा करना चाहिए। इस तरह आप जो भी काम करेंगे उसमें अल्लाह की मदद शामिल होगी। कौन सा जानवर इंसान की तरह रोता है? ऊंट। वो कौन सी फर्ज नमाज है जिसे वक्त पर पढ़ने से गुनाह होता है? हज के दौरान अरफा के दिन मुज़दलिफ़ा में मगरिब की नमाज मगरिब के वक्त पढ़ने से। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का मुअज्जा क्या था? मछली के पेट में रहना,
سب سے زیادہ درخت کس ملک میں لگائے گئے ہیں؟ چین میں۔ کیا نہاتے وقت قبلہ کی طرف منہ یا پیٹھ کر سکتے ہیں؟ جی نہیں، بچنا چاہیے۔ گرے ہوئے لقمے کو اٹھا کر کھانا کیسا عمل ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی سے لقمہ گر جائے تو جو ناپسندیدہ چیز اس پر لگی ہو اسے دور کر کے کھا لے اور اسے شیطان کے لیے نہ چھوڑے، پھر فارغ ہونے پر اپنی انگلیاں چاٹ لے، کیونکہ انسان کو معلوم نہیں کہ کھانے کے کس حصے میں برکت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کیے گئے جادو کے خاتمے کے لیے کون سی سورت نازل ہوئی؟ سورہ فلق اور سورہ ناس۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ پہلی وحی کس دن نازل ہوئی تھی؟ پہلی وحی پیر کے دن نازل ہوئی تھی۔ سب سے پہلے کس پیغمبر نے اپنے بچوں کے ختنے کیے تھے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس انسان کو سب سے بدبخت کہا ہے؟ قابیل کو کہا ہے۔ طوفان کے وقت حضرت نوح علیہ السلام کی عمر کیا تھی؟ 599 سال عمر تھی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت حوا علیہ السلام کا نام حوا کس نے رکھا تھا؟ حضرت آدم علیہ السلام نے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جائے پیدائش کون سی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش مکہ مکرمہ میں ہوئی۔ رمضان المبارک سے پہلے کس چیز کا صدقہ دینے سے ہر دعا قبول ہوتی ہے؟ کھجور کا صدقہ دینے سے۔ کس نبی کے جنازے میں فرشتے بھی شامل ہوئے تھے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جنازے میں۔ وہ کون سی چیز ہے جو انسان کے جسم کو مضبوط بناتی ہے؟ غسل انسان کے جسم کو مضبوط بناتا ہے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ غسل کرنے کے بعد وضو کرنا لازمی ہے؟ غسل کرنے کے بعد وضو کرنا لازمی نہیں ہے۔ مردوں کے لیے کتنے ماشا چاندی کی انگوٹھی پہننا جائز ہے؟ 4 ماشا چاندی کی انگوٹھی پہننا جائز ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ابلیس پر پہلی لعنت کس نے بھیجی؟ ابلیس پر پہلی لعنت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بھیجی۔ کون سی چیز کھانے سے بچہ خوش اخلاق اور خوبصورت پیدا ہوتا ہے؟ خربوزہ کھانے سے۔ وہ کون سا جانور ہے جو پہلے جنت میں تھا لیکن اب وہ دوزخ میں ہے؟ اژدہا، سانپ۔ قرآن پاک سب سے پہلے کس جانور کی کھال پر لکھا گیا تھا؟ قرآن پاک سب سے پہلے اونٹ کی کھال پر لکھا گیا تھا۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ بیوی کتنے دنوں کے بعد میکے جا سکتی ہے؟ بیوی اپنے شوہر کی مرضی سے کبھی بھی میکے جا سکتی ہے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ چہرے پر نور لانے کا بہترین عمل کیا ہے؟ چہرے پر نور لانے کے لیے ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر دم کر لیں، پھر اپنے چہرے پر 3 بار پھیر لیں۔ جنت کے 8 دروازے کس کے لیے کھولے جائیں گے؟ وضو کے بعد کلمہ پڑھنے والوں کے لیے۔
کیا آپ کو معلوم ہے کہ شیطان کتنے سالوں تک فرشتوں کے ساتھ رہا؟ شیطان 80,000 سال تک فرشتوں کے ساتھ رہا۔ وہ کون سے نبی تھے جن کو دنیا کی سب زبانیں آتی تھیں؟ حضرت آدم علیہ السلام۔ اللہ تعالیٰ ناراض ہو تو گھر میں کون سی چیز ختم ہو جاتی ہے؟ اسلامی عقائد کے مطابق کہ جب اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں تو گھر سے سکون، برکت اور خوشحالی ختم ہو سکتی ہے۔ قرآن و حدیث میں واضح کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا نتیجہ انسان کی زندگی میں مشکلات، بے برکتی اور پریشانیوں کی صورت میں ظاہر ہو سکتا ہے۔ سب سے پہلے دنیا سے کون سی مخلوق ختم ہوگی؟ سب سے پہلے دنیا سے ٹڈی ختم ہو جائیں گی۔ کتنے سال ثواب کی نیت سے اذان دینے والا شخص جہنم سے نجات پا لیتا ہے؟ 7 سال تک۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کس انسان کو معاف نہیں کرتے؟ گناہ کرنے کے بعد توبہ نہ کرنے والے کو۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ دجال اس وقت کہاں پر ہے؟ دجال اس وقت مدینہ کے مشرق میں موجود ہے۔ کون سا جانور شیطان کو دیکھ کر رونے لگ جاتا ہے؟ کتا شیطان کو دیکھ کر رونے لگ جاتا ہے۔ کس بچے کی ماں کے پیٹ میں ہی تقدیر لکھ دی جاتی ہے؟ سبھی بچوں کی۔ کیا غیر مسلم انسانوں کے ساتھ بھی شیطان ہوتا ہے؟ جی ہاں، ہوتا ہے۔ کن 2 چیزوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرنی چاہیے؟ صبر اور نماز کے ذریعے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ جنات کا سب سے خطرناک کام کیا ہوتا ہے؟ انسان کے دل میں وسوسہ ڈالنا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیسری زوجہ محترمہ کا نام کیا تھا؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ ہجرت مدینہ کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس اونٹنی پر سفر کیا؟ قصوہ نامی اونٹنی پر۔ عورتوں کے لیے پردے کا حکم کس ہجری میں نازل ہوا؟ عورتوں کے لیے پردے کا حکم 4 ہجری میں ہوا۔ قرآن مجید میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نام کتنی بار آیا ہے؟ قرآن مجید میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نام 135 بار آیا ہے۔ کون سی نماز ادا کرنے سے انسان کے رزق میں برکت ہوتی ہے؟ ظہر کی نماز۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں کس حلال جانور کا گوشت کھانا حرام تھا؟ اونٹ کا گوشت۔ بتائیں کہ کون سا کام کرنے سے انسان کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے؟ اللہ پاک کا ذکر اور خیر خیرات کرنے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کل عمر کتنی تھی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کل عمر 125 سال تھی۔ حدیث شریف کے مطابق کون سا رشتہ ماں کے درجے میں ہے؟ خالہ ماں کی بہن کو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الخالۃ بمنزلۃ الام، ترجمہ خالہ ماں کے درجے میں ہے۔
शैतान का सबसे पसंदीदा काम कौन सा होता है? शौहर और बीवी के दरमियान झगड़ा करवाना। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ का नाम अब्दुर्रहमान किसने रखा? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखा। बताइए किस नमाज के बाद सोने वाले को सच्चे ख्वाब आते हैं? तहज्जुद की नमाज के बाद सोने वाले को। सुबह की रोशनी का क्या मतलब है? अल्लाह की रहमत और नए दिन का आगाज। क्या जाए नमाज पर बैठकर ही वज़ाइफ करना जायज़ है? जब तक जाए नमाज पर बैठकर वज़ाइफ किए जाएं, फरिश्ते दुआ करते हैं। चेहरे पर ताजगी और हुस्न के लिए कौन सा अमल बेहतरीन है? वुज़ू करना और दरूद शरीफ पढ़ना। दुनिया और आखिरत में खुशखबरी के हकदार कौन लोग हैं? सब्र करने वाले। किस जानवर की हड्डी घर में रखने से जादू से हिफाजत होती है? वाज़ेह रहे कि ये अकीदा रखना कि ऊँट की हड्डी घर में रखना जादू से हिफाजत का जरिया है, ये बिल्कुल बेअसल और मनगढ़ंत बात है। लिहाजा इन बेबुनियाद और मनगढ़ंत बातों पर तवज्जो देने की बजाय रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जादू से हिफाजत के जो अज़कार और वज़ाइफ बताए हैं, उनका एहतमाम किया जाए। किस चीज़ का घर में ख़त्म होना बेबरकती की अलामत है? लोगों का कहना है कि नमक का घर में ख़त्म होना बेबरकती की अलामत है, जबकि ये बात कुरान और हदीस से साबित नहीं। इसलिए हमें ऐसी बेबुनियाद बातों से परहेज करना चाहिए। दूध के गर्म किए हुए पानी का क्या नुकसान होता है? दूध का गर्म किया हुआ पानी बर्स पैदा करता है। बर्स जिस्म पर सफ़ेद दाग पड़ जाने को कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पानी पीने के कितने प्याले थे? 2 प्याले। बताइए कि कौन सा सजदा अल्लाह ताला के राजी होने की निशानी है? अल्लाह ताला जब अपने बंदे से राजी होता है तो सबसे पहले उसे सजदे की तौफीक अता फरमाता है, फिर चाहे वो सजदा खुशी का हो या गम का। कौन से दिन पैदा होने वाला बच्चा ज़हीन और समझदार होता है? जुमे के दिन पैदा होने वाला। मुर्गी के पंजे खाने से कौन सी लाइलाज बीमारी ठीक होती है? मुर्गी के पंजों का सूप पीने से घुटनों की बीमारी ठीक होती है। नमाज में कौन सी गलती करने से इंसान अंधा भी हो सकता है? आसमान की तरफ देखने से। किस वक्त नाखून काटने से घर में गुर्बत आती है? ये मनगढ़ंत और बेबुनियाद बातें हैं। आप किसी भी वक्त नाखून काट सकते हैं। मौत नसीहत के लिए काफी है, ये किस सहाबी की अंगूठी पर लिखा था? हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अंगूठी पर। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए कितने ऊंटों का इनाम रखा गया था? 100 ऊंटों का इनाम रखा गया था। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने क्या खास बात रखी है? अगली किताबें सिर्फ नबियों को ही याद होती थी, लेकिन ये कुरान अजीम का मोजज़ा है कि मुसलमानों का बच्चा बच्चा इसे याद कर लेता है। खाना काबा पर गलाफ चढ़ाने के लिए कितना कपड़ा दरकार होता है? 1000 गज। वो कौन सा जानदार है जिसका खाना हम चुरा कर खाते हैं? शहद की मक्खी का।
وہ کون سا عمل ہے جس سے سبق جلدی یاد ہوتا ہے؟ درود شریف پڑھنے سے۔ اللہ تعالیٰ نے کس قسم کی مٹی سے انسان کو بنایا؟ کھنکھناتی مٹی سے۔ سورہ توبہ کے شروع میں بسم اللہ کیوں نہیں آتی؟ کیونکہ نہ جبرائیل لائے اور نہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا۔ کیا ماں باپ جنت میں اپنے بچوں کو پہچانیں گے یا نہیں؟ جی ہاں، پہچانیں گے۔ غسل کرتے ہوئے جسم پر کتنی بار پانی بہانا فرض ہے؟ 3 بار۔ حشر کے میدان میں کون سا فرشتہ لوگوں کو بلائے گا؟ حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ وہ کون سی چیز ہے جسے خریدنے کے بعد بھی آپ کی نہیں رہتی؟ کفن۔ ماں باپ کے کون سے گناہوں کی سزا بچوں کو ملتی ہے؟ ماں باپ کے گناہوں کی سزا بچوں کو بھی مل سکتی ہے، خاص طور پر اگر والدین کسی پر ظلم کریں یا کسی کا حق نہ دیں۔ کیا گھر والوں کی طرف سے ایک قربانی جائز ہے؟ نہیں، ہر صاحب نصاب پر علیحدہ قربانی واجب ہے۔ وہ کون سے مرد صحابی تھے جن کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حجاب کرنے کا حکم دیا تھا؟ حضرت دحیہ کلبی رضی اللہ عنہ کو۔ کس نبی کی پوری قوم ایمان لائی تھی؟ حضرت یونس علیہ السلام کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری زمانے میں مدینہ میں کس ملک کی طرف سے حملے کا خطرہ تھا؟ شامیوں کی جانب سے حملے کا خطرہ تھا۔ کھانا کھاتے ہوئے دانتوں کے نیچے زبان کا آنا کس چیز کی علامت ہے؟ حقیقت میں یہ کسی خاص چیز کی علامت نہیں ہے۔ جب فرعون دریا میں ڈوبنے لگا تو اس وقت اس کے آخری الفاظ کیا تھے؟ مجھے بچاؤ موسیٰ، میں تیرے رب پر ایمان لے آیا۔